الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد برادران اسلام خواتین ملت کل میں نے آپ کے سامنے بدعت کے تعلق سے کچھ باتیں رکھی تھیں، بدعت کی خطرناکی اور اس کا انجام دنیا اور آخرت میں کیا ہوتا ہے اس کے تعلق سے تفصیل سے میں نے بیان کیا تھا. اس کے بعد سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان بدعت میں کیسے داخل ہو جاتا ہے، وہ کون سی چیزیں ہیں کہ اگر انسان ان کو اختیار کرے تو سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جائے گا. مسلمان کو یاد رکھنی چاہیے کہ کوئی عمل کرتا ہے، کوئی عبادت انجام دیتا ہے تو چھ چیزوں میں اس عمل کی سنت کے موافق ہونا ضروری ہے. چھ چیزیں ہیں، کوئی بھی عمل، کوئی بھی عبادت چھ چیزوں میں سنت کے مطابق اور موافق ہونا ضروری ہے. کسی ایک چیز میں بھی اگر سنت سے ہٹ جائے چھ چیزوں میں سے تو ایسی صورت میں انسان سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جائے گا. وہ چھ چیزیں کیا ہیں میں مثالوں کے ذریعے واضح کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی چیز ہے، انسان جو عمل کرتا ہے، جو عبادت انجام دیتا ہے، عمل اور عبادت سبب میں سنت کے مطابق ہونا ضروری ہے. ایک ہوتا ہے عبادت اور دوسری چیز ہوتی ہے عبادت کے لیے اس کا سبب. بسا اوقات عبادت بھی مشروع ہوتی ہے اور اس کا سبب بھی شریعت سے ثابت ہوتا ہے. جیسے اس کی مثال آپ لے لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن روزے کا اہتمام کرتے. اللہ کے نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا، سوال کیا گیا کہ آپ پیر کے دن کا روزہ کیوں رکھتے ہیں، اس کا اہتمام کیوں کرتے ہیں؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ پیر کے دن میری پیدائش ہوئی ہے. تو گویا کہ آپ پیدا ہونے کی خوشی میں پیر کے دن روزہ رکھا کرتے تھے. تو پیدا ہونا سبب ہے پیر کے دن کے روزے کی عبادت کے لیے. اگر کوئی مسلمان پیر کے دن اسی سبب سے روزہ رکھتا ہے تو یہ چیز جائز ہے، عبادت بھی صحیح ہے اور اس عبادت کے لیے سبب بھی شریعت سے ثابت ہے. دوسری مثال آپ اس سے یوں سمجھیں کہ نبی علیہ السلام مکے سے مدینہ آئے تو مدینہ آنے کے بعد مدینے کے یہودیوں کو دیکھا کہ وہ 10ویں محرم کو روزہ رکھا کرتے تھے. نبی علیہ السلام نے پوچھا، سوال کیا کہ یہ 10ویں محرم کو روزہ تم کیوں رکھتے ہو؟ تو یہودیوں نے جواب دیا کہ ہم اس دن روزے کا اہتمام اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ تعالی نے اسی دن موسیٰ علیہ السلام کو فرعون اور اس کے ظالم لشکریوں سے نجات دیا تھا. تو فرعون اور اس کے ظالم لشکریوں سے نجات دینا سبب ہے محرم کے روزے کے لیے. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تم سے زیادہ اس روزے کے ہم حقدار ہیں. اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے مسلمانوں کو حکم دیا کہ 10ویں محرم کو روزے کا اہتمام کریں، اور یہودیوں کی مخالفت کرنے کے لیے آپ نے یہ بھی اضافہ فرمایا کہ اگر میں اگلے سال زندہ رہا تو 10ویں کے ساتھ 9ویں محرم کو بھی روزہ رکھ لوں گا. تو آپ یہاں غور کیجئے کہ 10ویں محرم کا جو روزہ ہے اس کا ایک سبب ہے. وہ سبب کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کا فرعون اور اس کے لشکریوں سے نجات پانا.
تو اسی سبب سے ہم دسویں محرم کو روزے کا اہتمام کرتے ہیں. تو ایک ہوتی ہے عبادت اور دوسرا ہوتا ہے اس کا سبب. اگر عبادت مشروع ہے اس کا سبب بھی مشروع ہے تو دونوں چیزیں مسنون ہیں. لیکن بسا اوقات عبادت تو شریعت سے ثابت ہوتی ہے لیکن اس کا سبب شریعت سے ثابت نہیں ہوتا. تو اگر کوئی مسلمان کسی عبادت کو جو مشروع ہے غیر مشروع سبب کے ساتھ ملا دیتا ہے جوڑ دیتا ہے تو وہ سنت سے ہٹ کر کس میں داخل ہو جائے گا؟ بدعت میں داخل ہو جائے گا, بدعت میں چلا جائے گا. اس کی مثال میں دیتا ہوں, 27 رجب کو بہت سارے مسلمان قیام کا رات میں اہتمام کرتے ہیں. ان سے جب سوال کیا جاتا ہے پوچھا جاتا ہے کہ 27 رجب کو تم قیام کا کیوں اہتمام کرتے ہو تو وہ جواب دیتے ہیں کہ اس رات میں معراج کا واقعہ پیش آیا. اللہ کے نبی علیہ السلام آسمانی دنیا کی سیر کرتے ہیں, نماز فرض کی جاتی ہے اور رات ہی کے حصے میں آپ واپس آ جاتے ہیں, اس لیے اس رات ہم قیام کا اہتمام کرتے ہیں. آپ یہاں پر غور کریں کہ قیام کرنا مسنون ہے. کسی بھی رات آپ نماز پڑھیں, تہجد کا اہتمام کریں, تہجد کا اہتمام کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے, کوئی غلط نہیں. لیکن اس مشروع عبادت کو بہت سارے مسلمانوں نے غیر مشروع سبب کے ساتھ جوڑ دیا. غیر مشروع سبب کیا ہے؟ 27 رجب میں قیام اللیل کا اہتمام کرنا, دوسری راتوں میں اہتمام نہ کرتے ہوئے. تو یہ جو سبب ہے یہ شریعت سے ثابت نہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے 27 رجب کو خصوصیت کے ساتھ کوئی قیام نہیں کیا, صحابہ نے 27 رجب کو کوئی خصوصیت کے ساتھ قیام کا اہتمام نہیں کیا. تو اگر کوئی مسلمان اسراء اور معراج کے واقعے کو سبب بنا کر قیام کا اہتمام کرتا ہے تو گویا کہ وہ سنت سے نکل کر کس میں داخل ہو رہا ہے؟ بدعت میں داخل ہو رہا ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھ لیں 15 شعبان کو بہت سارے مسلمان قیام کا اہتمام کرتے ہیں, 15 شعبان کو, اور اس کے لیے مختلف اسباب بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ مبارک رات ہے. جبکہ 15 شعبان کا مبارک رات ہونا یہ شریعت سے ثابت نہیں ہے. اگر کوئی مسلمان ہر رات میں تہجد کا اہتمام کرتا تھا اور اسی عادت کی بنیاد پر 15 شعبان کو بھی وہ تہجد کا اہتمام کرتا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن ایک مسلمان کبھی قیام نہیں کیا, اس نے کبھی تہجد نہیں پڑھی دیگر راتوں میں, 15 شعبان میں خصوصیت کے ساتھ اس رات کو سبب بنا کر قیام کرتا ہے تو وہ سنت سے نکل کر کس میں داخل ہو جائے گا؟ بدعت میں داخل ہو جائے گا. یہ ایک اور مثال میں بیان کرتا ہوں, آپ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے مصیبت کے وقت, کوئی مسلمان مصیبت میں ہوتا ہے, تکلیف اور پریشانی میں ہوتا ہے, تو مصیبت تکلیف اور پریشانی کے موقع پر بہت سارے اسباب کو اختیار کرنے کا نبی علیہ السلام نے حکم دیا. مثال کے طور پر کوئی بیمار ہے, طبیعت خراب ہے, پریشانی میں مبتلا ہے, تو اس وقت اگر کوئی رقیہ کا طریقہ اپناتا ہے, رقیہ استعمال کرتا ہے, قرآن مجید کی چند آیتیں پڑھ لیا, خصوصاً معوذات کا اہتمام کر لیا, اپنے ہاتھوں میں پھونک لیا اور جسم پر پھیر لیا, تو یہ چیز شریعت سے ثابت ہے. مصیبت دور کرنے کے لیے یہ سبب ہے, شریعت نے بیان کیا اس سبب کو. لیکن اگر کوئی مسلمان اپنی مصیبت دور کرنے کے لیے غیر شرعی اسباب اختیار کرتا ہے, غیر شرعی اسباب کیا ہے؟ ایک سبب یہ ہے, مثال کے طور پر تعویذوں کا لٹکانا, تعویذ چاہے قرآن کی ہو یا دیگر عربی زبان میں تحریر کی گئی ہو یا نمرات لکھے گئے ہو, اگر وہ تعویذ اختیار کرتا ہے مصیبتیں دور کرنے کے لیے تو شریعت نے مصیبتیں دور کرنے کے لیے تعویذ کو سبب نہیں بیان کیا, سبب نہیں بنایا. اگر کوئی مسلمان اس کو سبب بناتا ہے مصیبتیں دور کرنے کے لیے تو ایسی صورت میں سنت سے نکل کر وہ مسلمان
بدعت میں داخل ہو جائے گا. تو اگر مسلمان اس چیز کو سمجھ لیں, بہت سارے غیر شرعی اسباب ہوتے ہیں, غیر شرعی اسباب کو اپنا کر عبادت کا اہتمام کرتے ہیں. اسی طریقے سے آپ دیکھ لیں محفل میلاد کا انعقاد کرنا, مسلمانوں سے اگر کہا جائے کہ میلاد کے موقع پر یہ جو جلسے کرتے ہیں, جلوس کا اہتمام کرتے ہیں, یا عید مناتے ہیں, کیا یہ عید منانا شریعت سے ثابت ہے؟ میلاد کو سبب بنا کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے میلاد کو سبب بنا کر عید نہیں منایا. آپ نے جلسے نہیں کیے, کوئی سیرت کا پروگرام نہیں کیا. سیرت کا پروگرام کرنا کبھی بھی کسی بھی وقت یہ ثواب کا کام ہے, لیکن میلاد کے موقع سے اگر کوئی اس کو سبب بنا کر سیرت کا پروگرام کرتا ہے, جلسے جلوس کا اہتمام کرتا ہے, یا کوئی اور چیز کا اہتمام کرتا ہے ان ایام میں اس دن, تو ایسی صورت میں وہ سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جائے گا, اس لیے کہ وہ غیر شرعی سبب کو اختیار کر رہا ہے. تو یہ پہلی چیز جو ہے بدعت میں داخل ہونے کے لیے سنت سے نکل کر وہ غیر شرعی اسباب کو اختیار کرنا ہے. اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ عبادت کے لیے وہی سبب اپنائے جو سبب شریعت سے ثابت ہوتا ہے. اگر کوئی بھی عبادت غیر شرعی سبب کو بنا کر انجام دیتا ہے تو ایسی صورت میں سنت سے نکل کر وہ بدعت میں داخل ہو جائے گا. دوسری جو چیز ہے جس کی وجہ سے مسلمان سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جاتا ہے, وہ ہے ایسے جنس کو اختیار کرنا جو شریعت سے ثابت نہ ہو. شریعت بسا اوقات عبادت کے لیے ایک جنس متعین کرتی ہے کہ عبادت کے لیے اسی جنس کو تم اپناؤ, اسی جنس کو اختیار کرو. اگر کوئی مسلمان اس جنس کو چھوڑ کر کوئی اور جنس عبادت کے لیے اپناتا ہے, اختیار کرتا ہے, تو ایسی صورت میں سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جائے گا. اس کی مثال کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمانوں کو قربانی کے لیے جانور متعین کیے. قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے جس میں اللہ تعالی نے ایک لفظ استعمال کیا, بہیمت الانعام. بہیمت الانعام کس کو کہتے ہیں؟ اس میں گائے ہیں, بیل ہیں, بھیڑ ہیں, بکری ہیں, اور چھیلا اور چھیلی, اور اسی طریقے سے اونٹ اور اونٹنی. یہ آٹھ قسم کے جانور ہیں جن کو اللہ تعالی نے قربانی کے لیے بطور جنس کے متعین کیا, اسی کی قربانی کی جا سکتی ہے. اب اگر کوئی مسلمان مرغی اللہ کے راستے میں قربان کرے, یا کوئی گھوڑے کی قربانی کرے اور کہے کہ گھوڑا کھانا تو حلال ہے, میں بجائے بھیڑ اور بکرے قربان کرنے کے میں گھوڑا قربان کروں گا, اگرچہ گھوڑا کھانا جائز ہے شریعت اسلامیہ میں, لیکن اس کی قربانی جائز نہیں, اس کی قربانی صحیح نہیں. کیوں؟ اللہ تعالی نے قربانی کے لیے جنس کو متعین کر دیا, مقرر کر دیا کہ قربانی اسی جنس سے ہونی ہے. اب اگر کوئی مسلمان اس جنس کو چھوڑ کر عبادت کے لیے کوئی اور جنس اپناتا ہے, کوئی اور جنس اختیار کرتا ہے, تو ایسی صورت میں وہ مسلمان سنت سے نکل کر کس میں داخل ہو جائے گا؟ بدعت میں داخل ہو جائے گا. دوسری مثال میں دیتا ہوں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فطرہ زکات الفطر ادا کرنے کا حکم دیا. روزے دار سے کچھ کمی واقع ہو جاتی ہے, کوئی غلطی واقع ہو جاتی ہے, تو اس کمی کو پورا کرنے کے لیے, اس کمی کو مکمل کرنے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ عید کے دن یا عید سے ایک یا دو دن قبل زکات الفطر ادا کرنے کا اہتمام کریں. اور زکات الفطر کے لیے شریعت نے جنس بیان کی کہ جو غذا تم استعمال کرتے ہو, جو غذا تم کھاتے ہو, اسی غذا سے زکات الفطر ادا کرنا ضروری ہے. جیسے کوئی چاول کسی کی غذا ہے, تو مسلمان کو چاہیے کہ زکات الفطر میں چاول دے. کوئی کھجور کا کثرت کے ساتھ استعمال کرتا ہے,
تو کھجور کو زکات الفطر میں ادا کرنا چاہیے، کوئی کشمش اس کی غذا ہے تو کشمش جو ہے زکات الفطر میں ادا کرے. شریعت نے جنس بیان کر دی کہ جو تم بطور غذا کے استعمال کرتے ہو، اگر کوئی مسلمان زکات الفطر جو غذا وہ استعمال کرتا ہے اس کو چھوڑ کر روپیے اور پیسے کی شکل میں ادا کرتا ہے، روپیہ دیتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ غریب اور مسکین بسا اوقات روپیوں کے زیادہ مستحق ہیں، زیادہ حقدار ہیں، پتہ نہیں ان کی کیا ضروریات ہیں. میرے محترم مسلمان دوستو، غریبوں اور مسکینوں کی ضروریات کا کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پتہ نہیں تھا؟ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں جانتے تھے؟ جبکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھی دینار اور درہم کی شکل میں پیسے پائے جاتے تھے، نقد موجود تھی. اس کے باوجود اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نقد نہ دیتے ہوئے، روپیے پیسے نہ دیتے ہوئے غذا متعین کر دی کہ جو تم کھاتے ہو اسی میں سے فطرہ ادا کرنا ہے. اب اگر کوئی مسلمان اس جنس کو تبدیل کرتے ہوئے غذا کو چھوڑ کر روپیے پیسے کی شکل میں وہ زکات الفطر ادا کرتا ہے، اگرچہ وہ عام صدقے میں آ جائے گا لیکن اس کا زکات الفطر ادا نہیں ہوگا، زکات الفطر صحیح نہیں مانا جائے گا، صحیح تصور نہیں کیا جائے گا. تو شریعت بسا اوقات عبادت کے لیے ایک جنس متعین کرتی ہے، جنس مقرر کرتی ہے، اس عبادت کو انجام دینے کے لیے اس جنس کی فالو کرنا، اتباع کرنا ضروری ہے. اگر اس جنس کو چھوڑ کر اپنی طرف سے کوئی جنس متعین کرتا ہے تو ایسی صورت میں وہ سنت سے نکل کر بدعت میں داخل ہو جائے گا. یہ دو چیزیں تھیں جو میں نے بیان کی، بقیہ چار چیزیں انشاءاللہ کل میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ہر معاملے میں سنت کے اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بدعت سے بچنے کی توفیق دے، اور جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.